लगता ये है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो मैजिक है, जो जादू है, वो चल गया है। और आज सुबह जब इंडियंस उठे तो उनको ये बताया गया कि जो 8 नेवल वेटरन्स थे इंडियन नेवी के, उनको कतर की अथॉरिटीज़ ने रिलीज़ कर दिया। और ये ज़ाहिर बात है, आपको पता है कि 2022 से जो थे वो जेल में थे और इनके ऊपर जो चार्जेस थे वो बड़े सीरियस थे, और इनको डेथ सेंटेंस सुना दी गई थी और ऑन द चार्जेस ऑफ एस्पिनज। ये एक दैट वाज नॉट समथिंग वेरी, जैसे कहते हैं ना कि कोई अच्छी नहीं थी इंडियंस के लिए। प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो ही इज़ ऑन दिस कंक्लूजन एंड ही इज़ ऑन दिस ड्राइव टू एक्सपोर्ट हिंदुइज्म टू अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड। क्या ये प्राइम मिनिस्टर मोदी की जो ग्लोबल ड्राइव है कि वो अपने ग्लोबल मसल फ्लेक्स कर रहे हैं, कि वो समझते हैं कि जैसे जैसे इंडिया के इकोनॉमिक रिलेशंस दुनिया के साथ ठीक हो रहे हैं, इट्स टाइम टू एक्सपोर्ट द रिलीजन एज वेल टू दीज कंट्रीज। फॉर एग्जांपल, प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है ही इज़ इन यूएई और वो जा रहे हैं वहाँ पे किस लिए? दी ओनली पर्पस इज़ कि वो वहाँ पे मंदिर का इफ्तिताह करने जा रहे हैं। कुछ माह पहले जो बाब्स हिंदू मंदिर है अबू धाबी में, इसकी इफ्तिताह करने के लिए प्राइम मिनिस्टर मोदी को इनवाइट किया गया और उन्होंने उसकी इनविटेशन को एक्सेप्ट कर लिया। और आपको पता है अभी पिछले महीने ही, आई थिंक 10 तारीख को, यूएई के जो प्रेसिडेंट है मोहम्मद बिन जैद अल नहयान, वो आए हुए थे वाइब्रेंट गुजरात समिट के ऊपर। और जैसे ही वो वाइब्रेंट गुजरात समिट कंप्लीट हुई, इससे पिछले महीने में दिसंबर में प्राइम मिनिस्टर मोदी यूएई में थे। सो दिसंबर, जनवरी, फरवरी, सो हर महीने इतने हाईएस्ट लेवल पे इंडिया और यूएई की मुलाकातें हो रही हैं। दैट्स समथिंग वेरी एक्स्ट्राऑर्डिनरी, दैट्स वेरी एक्स्ट्राऑर्डिनरी। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। इंडिया यूएई का जो रिलेशनशिप है, ये कैसे टर्न अराउंड हुआ है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो इज कैपेबल इनफ टू विन द हार्ट्स एंड माइंड्स ऑफ द लीडरशिप ऑफ द यूएई। इंडियंस इतनी बड़ी तादाद में वहाँ पे मौजूद हैं दैट दे हैव ऑलरेडी विन द पीपल ऑफ यूनाइटेड अरब एमिरेट्स विद द वर्क, और वो समझते हैं कि ये हमारे लिए एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है। आपको इस चीज़ का भी पता होगा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी कतर भी जा रहे हैं, एंड ही इज गोइंग कतर जस्ट फॉर वन थिंग, टू से थैंक यू टू द थानी फैमिली कि 8 जो इंडियन नेवी के लोग थे उनको रिहा किया गया था। लेकिन पहले ऑन दिस प्राइम मिनिस्टर मोदी का जो यूएई का जो विजिट है, 27 एकड़ के अंदर वो कार्विंग की गई है। अगर आप इस मंदिर को देखें तो जस्ट लुक कि वो क्या उन्होंने उसको जो उसका जो आर्किटेक्चर है उसको किया। और ये इसका आपको पता है 2015 में ही ये वो किया गया था, फैसला किया गया था, और उस वक्त ज़मीन भी दी थी उन्होंने। और ये एक जिसे कह लें कि ये एक कल्चरल आउटरीच है, ये एक रिलीजियस आउटरीच है, ये एक सिविलाइजेशनल आउटरीच है इंडिया की, जो कि दैट इज़ रीचिंग इन यूएई। अब एक तरफ तो प्राइम मिनिस्टर मोदी वहाँ जाएंगे, मिलेंगे, रहेंगे, सारा कुछ होगा, और दूसरी तरफ वो जैसे मैंने कहा ना कि कतर भी जाएंगे। लेकिन with all that interactions which you can see between India and UAE and between India and other Middle Eastern countries, I personally feel कि पाकिस्तान की वो जो एक रीच हुआ करती थी अब वो ख़त्म हो रही है या कम हो गई है। क्योंकि पाकिस्तान को ना तो एक तो क्राइसिस एट होम इस तरह का है कि जो लीडरशिप है वो अपनी लेजिटिमेसी को एक्वायर करना चाह रही है, और मुसलसल अरब वर्ल्ड पाकिस्तान को एक ही मशवरा दे रही है कि घर में अपने मामला ठीक करें। अगर आप अपने घर में मामला ठीक नहीं करते, द थिंग्स आर नॉट गोइंग टू बी इन योर फेवर। और इस चीज़ को शायद मैं समझता हूँ कि हमारी जो आधी पॉलिटिकल क्लास समझती है और आधी नहीं समझती। एक तरफ आप इमेजिन करें कि जिसे कहते हैं ना कि आधा मुल्क ये समझता है
کہ ہاں ہمیں یہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہونی چاہیے، لیکن آدھا ملک یہ سمجھتا نہیں ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں ہے اس کے لیے ایک خاص قسم کا ماحول ہونا چاہیے۔ اب یہ اماراتیز بھی ہم سے تنگ آ گئے ہیں، سعودیز بھی تنگ آ گئے ہیں۔ انڈیا اور یو اے ای ایک کمپریہنسو اکنامک پارٹنرشپ ایگریمنٹ آلریڈی کر چکا ہوا ہے، جو کہ 1 مئی 2022 سے ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور آپ کو پتہ ہے دونوں ملکوں کی جو ٹریڈ ہے ان 2022-23 تقریباً $85 بلین کے قریب تھی، اور یہ سب سے بگ نمبر۔ اور آپ کو پتہ ہے انڈین ایکسپورٹس جو ہیں یو اے ای کو دے آر مور دین $32 بلین۔ So India is not exporting is the religion only to United Arab Emirates. They're exporting billions of dollars of goods and services to the United Arab Emirates. So that is why this entire project بن رہا ہے۔ یہ ایسے نہیں ہو رہا کہ اماراتیز کہتے ہیں کہ جی ہم انڈینز کی آبادی یہاں پہ زیادہ ہے۔ دیکھیں had there just been Indian diaspora there and working as a جسے کہتے ہیں نا ایک نارمل ورکر کی طرح وہاں کام کر رہے ہوتے، دی اماراtíز may not have liked it اور دی اماراtíز may not have allowed the Indians کہ آئیں اور آ کے مندر بنائیں۔ So this is a relationship which is completely balanced، ٹھیک ہے۔ اینڈ دین اس فیلنگ کا اظہار کرنا کہ یہاں پہ ایک مندر ہونا چاہیے، اینڈ دین اس کو ریسیپروکیٹ کرنا فرام دا لیڈرشپ آف دی یونائٹیڈ عرب ایمریٹس، دیٹ از امپورٹنٹ تھنگ۔ اور اس میں دیکھیں یہ جو چیز ہے یہ آپ دیکھیں یہ 5واں وزٹ ہے ان کا، یہ 5واں وزٹ ہے یو اے ای کا۔ میں تو سمجھتا ہوں یہ بڑا ایک کمپریہنسو پارٹنرشپ ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو ہم بات کر رہے تھے پہلے آپ کی درمیان سیپا کی کمپریہنسو اکنامک پارٹنرشپ ایگریمنٹ جو کہ یو اے ای کا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں ہم نے $100 بلین پہ چلے جانا ہے۔ دیکھیں $83 بلین، وہ کہتے ہیں ہم نے 2023 تک 2030 تک $100 بلین کے قریب چلے جانا ہے۔ اینڈ آئی پرسنلی بلیو کہ یہ تو اس سے بہت پہلے چلے جائیں گے، یہ اس سے بہت پہلے چلے جائیں گے، اور ان کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ ایونیوز بہت زیادہ ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن انہوں نے وہ جو $100 ارب کا مارک فٹ کیا تھا اس کو تو وہ پہنچ گئے ہیں، they have crossing it۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ انڈینز نے already they helped the UAE to be the part of the BRICS۔ Indians are with the United Arab Emirates in the I2U2، ٹھیک ہے جناب۔ Indians are working with the Emiratis with the جتنی بھی یہ فرانس کے ساتھ بہت ساری جو ملٹری ایکسرسائزز میں۔ سو انڈیا از اے پارٹنر جس کو آلریڈی ایک مڈل ایسٹ کے اندر آپ کو ایک کمپٹیشن نظر آ رہا ہے، اینڈ دیٹ کمپٹیشن از سو سوئفٹ، اٹس سو کوئک کہ ہر مڈل ایسٹرن ملک جو ہے نا وہ چاہتا ہے کہ سم ہاؤ دے شوڈ گیٹ انگیج ود دی انڈینس، جیسے تیسے بھی ہے ہم انڈینس کے ساتھ کوئی انگیج کر لیں۔ یہ بار بار وہ دے آر ورکنگ آن دیٹ، اور یہ سارے اماراتیز بھی ورک کر رہے ہیں، سعودیز بھی ورک کر رہے ہیں، باقی بھی کر رہے ہیں۔ اور وہ صرف ایک چیز پہ کام نہیں کر رہے، وہ کہتے ہیں جی ہم ایکسٹریمزم، ٹیررزم، بارڈر ٹیرر، کراس بارڈر ٹیررزم، ان کے اوپر بھی۔ اور اونلی کنٹری which has that influence over the Indians in terms of starting any kind of a bilateral engagement between Pakistan and India is UAE۔ اور جو ریسنٹلی مودی صاحب کی ادھر ملاقات ہوئی COP28 پہ، if I'm not wrong، ادھر ابو دھابی میں، وہاں پہ بھی یا دبئی میں آئی تھنک ہوا تھا، تو وہاں پہ بھی یہی جو میجر ڈسکشن ہوئی تھی۔ یاد رکھیے کہ قطر اور انڈیا کے جو بائیلیٹرل ٹریڈ ہے وہ تقریباً $19 بلین کے قریب ہے، جس میں جو انڈیا کی امپورٹس ہیں فرام قطر دے آر اباؤٹ $17 بلین، اور انڈیا کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ تقریباً $2 ارب کے قریب ہیں۔ لارجلی اٹس این LNG، LPG، کیمیکلز، پیٹرو کیمیکلز، پلاسٹک، ایلومینیم وغیرہ جو ہے وہ قطر ایکسپورٹ کرتا ہے انڈیا کو۔ دیکھیں یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں، یہ جو ڈپینڈنس ہے نا، ہم ایک بولتے انٹرنیشنل ریلیشنز میں ایک تھیوری ہے کمپلیکس انٹر ڈپینڈنس، یہ کمپلیکس انٹر ڈپینڈنس ہے، ٹھیک ہے جی، کہ آپ اتنے زیادہ ڈپینڈنٹ ہیں ایک بندے کے اوپر، ایک چیز کے اوپر۔ اسی لیے پاکستان کو بھی اکثر انکریج کیا جاتا ہے کہ انڈیا کے ساتھ کاروبار کریں،
لیکن ہم اس وقت نہ یہ چیزیں کر سکے. بٹ لیٹس انڈرسٹینڈ کہ جسٹ بیفور دی الیکشنز پرائم منسٹر مودی ون اے ہیوج ڈپلومیٹک سکسیس. یہ بہت بڑی ڈپلومیٹک کامیابی ہے کہ آپ اپنے 8 جو بندے جن کے اوپر جاسوسی کا الزام ہے اور ان کی عدالت نے ان کو سزائے موت دی ہے. فار دا پرائم منسٹر اپنے لوگوں کو بچانا جو ہے نا دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. ٹھیک ہے جی, وہ سب سے زیادہ اس کے حوالے سے امپورٹنٹ ہے. یہ جو 8 امپلائیز تھے یہ ایک الدہرا گلوبل ٹیکنالوجیز تھی, ایک قطری فرم تھی. ٹھیک ہے جی, لیکن اس کے جو لنکیجز تھے وہ قطر کی ملٹری کے ساتھ تھے. الدہرا گلوبل ٹیکنالوجیز ہے, یہ فرم جو تھا ہے یہ قطر کی گورنمنٹ کو ایڈوائز کرتی تھی سیکرٹ سب میرین پروگرام کے اوپر. ٹھیک ہے جی, جو قطری انٹیلیجنس ہے انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ جو لوگ ہیں یہ اسپائنگ کر رہے ہیں اور انفارمیشن کو پاس آن کر رہے ہیں کسی, اور یہ جو سیکرٹ پروگرام ہے اس کے حوالے سے.